سوئی ناردرن کمپنی گیس چوروں کے خلاف متحرک. لاہور ریجن یو ایف جی ٹیم نے جوہر ٹاؤن میں 23 جعلی میٹر پکڑ لیے. سارے جعلی میٹر لگا کر گیس چوری کر رہے تھے. کمپنی کے پاس میٹر کا ریکارڈ ہی موجود نہیں. چھاپہ مار ٹیم نے کنیکشن منقطع کر کے میٹر قبضے میں لے لیے. ٹیم انچارج چوہدری شرافت کا کہنا ہے کہ جعلی میٹر لگا کر گیس چوری کرنے والے صارفین کے خلاف قانونی کاروائی شروع کر دی گئی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ رانا فہد, لاہور نیوز.